آج تک اور اسلامی کے اوپر آپ کا خیر مقدم ہے. کچھ دن پہلے اس چینل کے اونر نے ایک قبضینہ کے تعلق سے ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی اور تبادلہ خیال کیا تھا کہ اگر آپ دائمی قبض کے مریض ہیں تو آپ بھی اس پروڈکٹ سے اپنا کامیاب علاج کر سکتے ہیں. غالباً ایک مہینہ پہلے انہوں نے وہ ویڈیو اپلوڈ کی. ایک مہینے کے بعد سے لے کر آج تک وہ قبضینہ گولڈ وہ پروڈکٹ اتنا پرچیز ہوا, اتنا سیل ہوا, کافی دور دور تک اس چینل کے ذریعے سے وہ چلا گیا. ان چینل والوں کے پاس بہت سارے فیڈ بیک آئے. جو دائمی قبض کے مریض تھے ان لوگوں نے دعاؤں کے ساتھ, دعائیہ جملوں کے ساتھ وہ فیڈ بیک بھیجے اور وہ فیڈ بیک بھی آپ کے سامنے آن اسکرین آ جائیں گے. کرناٹکا, تلنگانہ, غالباً انڈیا کے 10 اسٹیٹ سے ہمارے پاس فیڈ بیک ہے. ان سارے فیڈ بیکس میں سے ایک فیڈ بیک میں آپ کے سامنے آن اسکرین کروں گا, آپ بھی اس کو سنو. اور اگر آپ بھی دائمی قبض کے مریض ہیں آپ اس پروڈکٹ کو استعمال کریں. اور میرا دعویٰ یہ ہے, میرا چیلنج یہ ہے کہ کسی بھی فارمیسی کے پاس ایسا پروڈکٹ نہیں ہے کہ جو اتنے کم وقت میں اور اتنی کم علاج میں آپ کا دائمی قبض ختم کر سکتا ہو. اب میں آپ سے چاہتا ہوں اجازت کہ آپ اس فیڈ بیک کو سنیں اور اگر آپ اس کو پرچیز کرنا چاہیں انڈیا کے کسی بھی اسٹیٹ سے, کسی بھی سٹی سے, تو آپ آن اسکرین نمبر پر کانٹیکٹ کریں, کال کریں, وہ پروڈکٹ آپ تک پہنچا دیا جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ابھی ابھی آپ نے حکیم مولانا محمد نفیس صاحب کو سنا جو کہ اس کمپنی کے سینئر ڈسٹریبیوٹر ہیں. ان کے تھرو بہت سارے اسٹیٹ میں یہ دوائی پہنچ رہی ہے ماشاء اللہ, اور دربھنگہ میں ایک برانچ ہے, اس برانچ سے ایک مریض نے اور ایک شخص نے اس دوائی کو استعمال کیا اور اس کا فیڈ بیک آڈیو کی شکل میں جب ہم تک پہنچایا تو ہم نے اس کو آپ تک پہنچانا مناسب سمجھا. تو میں اس کو پلے کرتا ہوں, آپ سنیں آن اسکرین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حکیم صاحب یہ ہیں بھائی نیر, یہ دربھنگہ شہر میں رہتے ہیں اور یہ پیشے سے ٹیچر ہیں. میں نے ان کو قبضینہ گولڈ دیا تھا, انہوں نے اپنی پریشانی بتائی تھی, پھر انہوں نے استعمال کیا. استعمال کرنے کے بعد میں نے پوچھا کیا حال ہے, اب ان کی زبان ہی آپ بیتی سن. سوال کیا یعنی کہ حکیم صاحب کے ذریعے وہ ہم تک پہنچائی گئی, جس شخص نے اس کو استعمال کیا اس کا فیڈ بیک اب یہاں. السلام علیکم بھائی, میں پیشے سے میں ٹیچر ہوں. آواز بہت کم آ رہی ہے, میں لکھ دوں گا اس کو جو باتیں یہ بول رہے ہیں اس کو آن اسکرین لکھ دیا جائے گا. دنوں سے قبضیت کا شکار ہو رہی ہے, میں بہت سارے دواؤں کا استعمال کیا لیکن کوئی خاص فائدہ نظر نہیں ہے. یار جب تک دوا کا اثر رہتا, یہ کہہ رہا ہے کہ میں کئی سال سے بہت سارے ڈاکٹر سے میں نے علاج کرایا اور بہت ساری دوائیوں کا استعمال کیا لیکن کچھ آرام نہیں لگا. کوئی قبضینہ گولڈ میں نے کھایا ہے اور اس سے کافی مجھے افادیت محسوس ہو رہی ہے, اور جب سے میں نے اس کو لیا ہے قبض بالکل پوری طرح ہمارے پیٹ سے نکل گیا اور کافی صاف شفاف کا کھانا بیت الخلا ہوتا ہے, اور کسی طرح کا بدن کے اندر میں کوئی سستی یا کوئی طرح کا تکلیف یا کوئی طرح کا درد وغیرہ پیٹ میں یا جلن وغیرہ کی شکایت ابھی نہیں ہو رہی ہے. ان اللہ کے فضل سے اس سے بہت زیادہ ہم کو نفع حاصل ہوا, اور آئندہ بھی انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اس سے اور بھی لوگوں کو نفع حاصل ہوگا. یہ ماشاءاللہ ہم جب سے استعمال کر رہے ہیں 3-4 روزوں سے, اس دن سے ہمارا پاخانہ بہت خلاصہ صاف شفاف ہو رہا ہے, قبض بالکل پوری طرح یعنی کہ ختم ہوتا نظر آ رہا ہے. اب آئندہ ہمیشہ کے لیے قبض دور ہو جائے اس کے لیے اللہ دعا کرتے ہیں کہ اسی دوا سے ہماری قبض ہمارے ہمیشہ کے لیے دور ہو جائے, لیکن اس سے بہت نفع حاصل ہو رہا ہے اور بھی اتنے بھی ہمارے دوست و احباب اقارب اس دوا کا استعمال کر رہے ہیں, سب کو نفع حاصل مل سب کو نفع مل رہا ہے. سب کا یہی رزلٹ آیا کہ نہیں کہ ہمارا قبض جو ہے نا بہت اس سے دور ہوا ہے اور انشاءاللہ آئندہ بھی برقرار رہے گا. جی ہاں, تو یہ فیڈ بیک آپ کے سامنے پیش کیا گیا. تو اس طرح کے بہت سارے فیڈ بیک ہیں جو کہ دیگر ممالک سے بھی ہم تک پہنچے ہیں, لیکن سبھی کو اس ویڈیو کے اندر
دکھانا اور سنوانا، یہ کافی لمبی ویڈیو ہو جائے گی، آپ حضرات بھی تھوڑا سا بور ہو جائیں گے۔ تو میں آپ کو سجیسٹ کرتا ہوں کہ یقیناً یہ دوا آپ کے لیے بھی بہت اچھی ہے۔ آپ کو اگر قبض کی شکایت ہے، کم ہے یا زیادہ ہے، آپ اس کو استعمال کریں۔ اگر آپ اس کو آرڈر کرنا چاہتے ہیں تو جلدی سے ہمارے نمبر پر کال کیجیے گا، نمبر آن اسکرین ہے، میں بتا دیتا ہوں 7906313135۔ اس نمبر پر آپ کوشش کریں کہ واٹس ایپ کے ذریعے رابطہ کریں، اور اگر واٹس ایپ پر رابطہ نہ ہو سکے پھر آپ کال کر سکتے ہیں۔ اب اجازت چاہوں گا، السلام علیکم۔